अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ आपका मेज़बान शाहिद अख्तर रहमान। नाजरीन, इस टाइम मैं मौजूद हूँ चंबा में, जो तहसील खानपुर के अंदर आता है, ज़िला हरीपुर के आता है चंबा शरीफ। यहाँ पे कंपोल शरीफ का यहाँ पे सालाना 27वां उर्स हो रहा है और यहाँ के मकामी लोग यहाँ पे शामिल हैं। और यहाँ पे जो गद्दी नशीन है पीर साहब, उनके फरजांद हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे मज़ीद यहाँ की डिटेल लेते हैं। माशाल्लाह सालाना उर्स मुबारक है हज़रत पीर हैदर ज़मान साहब का, जिसमें खुसूसी आमद होगी हज़रत पीर हबीबुल्लाह शाह साहब की, जो कि गद्दी नशीन है आस्ताना आलिया नक्शबंदिया गमकोल शरीफ के। हज़रत पीर हैदर ज़मान साहब का आपको इधर यही दर्स मिलता है कि अल्लाह और उसके रसूल का नाम लिया जाए, अल्लाह और उसके रसूल के नाम के लिए पुकारा जाता है। तो इधर बाकी जो कि ज़ेर सदारत हो रहा है वो हज़रत पीर मोहम्मद सलीम साहब की सदारत में हो रहा है। 70 से 80 साल का जो अरसा है उससे आवाम इधर आ रही है। बाकी दिनों में माशाल्लाह 100, 150, 200 लोग होते हैं, तो उर्स पे माशाल्लाह सैकड़ों की तादाद में मौजूद होते हैं इधर। और आपके पास यहाँ पे मरीद जो है सिर्फ ज़िला हरीपुर के हैं या उसके अलावा भी मरीद यहाँ पे तशरीफ़ ना पूरे पाकिस्तान से इधर माशाल्लाह आते हैं और ज़ियारत करते हैं और दुआ में शामिल होते हैं। और ये उर्स कितने दिन रहता है? ये 2 दिन होता है। पहले दिन तो आखिरी नशिस्त, पहली नशिस्त होती है और दूसरे दिन दूसरी, और ये आज इख्तितामी नशिस्त है। आज इख्तितामी नशिस्त है। नाज़रीन, यहाँ बुजुर्ग मौजूद हैं, इनसे मज़ीद डिटेल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। ये देखें जी, दीन जो हमारे तक पहुंचा है मैदान करबला के बाद, जो दीन हमारे तक पहुंचा, इमाम अली मकाम ने वहाँ पर कुर्बानी दी। दीन कुर्बानी मांगता है। तो उसके बाद ये औलिया कराम जो हैं, अल्लाह कुरान के अंदर इरशाद फरमा रहे हैं, वासना ओ लायका रफ़ीका ज़ालिका फज़्ल मिनल्लाह वकफ़ा बिल्लाहि अलीमा। और ये तुम्हारे बेहतरीन रफ़ीक हैं। और ये औलिया कराम से दीन इस्लाम जो है हमारे तक पहुँचे, और क़यामत तक ये दीन इस्लाम कायम रहेगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। और ये इन लोगों का हमारा जो है ऊपर बहुत बड़ा करम है। सदका पंज तन पाक का, प्यारे महबूब का सदका, कायनात बनी है इनके सदक़े से, और इन पर अल्लाह का इनाम है। अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम, अल्लाह फरमाने खबरदार हो जाओ। नमाज के बारे में, ज़कात के बारे में किसी मकाम के खबरदार नहीं कहा, लेकिन यहाँ जो वली की मुखालफत करे, अल्लाह फरमाने गोया कि उसने हमारे साथ जंग का ऐलान कर दिया। तो अल्लाह पाक इन औलिया कराम का सदका हमारे हाल पर रहम फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला हमें इनके नक्शे कदम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। जैसा कि आपको क़िबला खलीफा सलीम साहब के फरजान जो हैं वो बता चुके हैं, ये 27वां सालाना उर्स मुबारक है और खानपुर के नाम से मशहूर है, लेकिन हबीबाबाद जो कि बड़े क़िबला पीर साहब के नाम से है। और यहाँ पर क़िबला पीर साहब की आमद होती है और यहाँ पर हज़ारों लोग यहाँ पर मुस्तफ़ीद होते हैं। और यहाँ पर शरीयत के और नबी करीम अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के दर्स के हवाले से यहाँ पर ये प्रोग्राम होता है, जिसमें उलमाए कराम और सना खान यहाँ पर अपनी हाज़िरी पेश करते हैं। और मेरी भी हर साल यहाँ पर तलावत होती है अल्हम्दुलिल्लाह 9 साल से। तो आप ख़ुद देख रहे हैं कि यहाँ पर शरीयत की और मोहब्बत रसूल का दर्स दिया जाता है, और जितने लोग आते हैं वो यहाँ से फैज़ याब होते हैं। इसीलिए वो फिर और हर साल और दोस्तों को लेके आते हैं। हज़ारों लोग इसी वजह से आते हैं। और सिर्फ ये खानपुर के इलाके के नहीं, बल्कि तकरीबन यूँ कह लें कि तकरीबन पंजाब से लोग जो हैं वो यहाँ पर आते हैं। और हुज़ूर क़िबला हबीबुल्लाह शाह साहब की मोहब्बत में और क़िबला हुज़ूर ज़िंदा पीर साहब की मोहब्बत का वो फैज़ान लेने के लिए यहाँ पर लोग आते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं, उस महफ़िल पाक को जो है वो सुनकर मुस्तफ़ीद होते हैं। और फिर अपने बच्चों को, अपने गिरदो नवाज़ दोस्तों यारों को यहाँ पर लाते हैं कि यहाँ पर बहुत सुकून मिलता है, क्योंकि अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, अल्लाह के ज़िक्र से दिलों को इत्मीनान मिलता है। तो आप ख़ुद देख रहे हैं। और जब आप महफ़िल पाक की मज़ीद जो है जो जब पीर साहब आएंगे शुरू होगी, तो फिर रूहानियत आप ख़ुद अपनी आंखों से देखेंगे और मुस्तफ़ीद भी हो जाएंगे। नाज़रीन, हमारे साथ रहे, यहाँ पे बहुत सी आवाम इस टाइम मौजूद है, तो हमारी कोशिश ये है यहाँ की जो मुकामी लोग हैं उनसे बात करें, और साथ साथ मैं आपको दरबार के अंदर भी लेके जाऊँगा। कोशिश इसी हवाले से है कि यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल आपके साथ मैं शेयर कर सकूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कहाँ से आए भाई? अतार से आए। तो यहाँ पे क्या कहना चाहते हैं आज के उर्स के हवाले से? उर्स जो है बहुत ज़बरदस्त हो रहा है, एक रूहानी सिलसिला जा रहा है ना, इंसान को दिली सुकून मिलता है, रूहानी सुकून मिलता है। अस्सलाम वालेकुम। कहाँ से आए भाई आप? तरनौल से आए। कैसा लग रहा है आज के उर्स के हवाले से? हमारा माशाल्लाह यहाँ सालाना उर्स होता है, हम हर साल यहाँ आते हैं। ये रूहानियत की महफिल है, अल्लाह पाक की ख़ास महफिल है। यहाँ अल्लाह पाक के बुजुर्गान ने दिन खुशी करम। और कितने टाइम से आप आ रहे हैं? तकरीबन 6-7 साल से 6-7 साल से आप शामिल हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम।
کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں جی الحمدللہ. کہاں کے رہنے والے ہیں بھائی؟ کتنے عرصے سے یہاں پہ آ رہے ہیں آپ؟ تقریباً 7 سال 7 سال سے یہاں پہ چکر لگا رہے ہیں. تو یہ اس کے حوالے سے آپ کا کیا میسج ہے اس ٹائم جو سننے والے ہیں ان کے لیے؟ میرا میسج یہی ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ جڑنا چاہتے ہیں ان محفلوں میں آیا کریں اور سرکار سے قربت حاصل کریں. دینی محفل میں یقیناً سکون ملتا ہے. یہاں پہ اولیاء کی بات ہو تو وہاں پہ تو کوئی اور بات ہو نہیں سکتی. یہاں پہ اندر گلزار کے اندر بھی میں آپ کو لے کے جاتا ہوں اور کس طریقے سے یہاں پہ ہر بندہ اپنی محبت کا اظہار کرتا ہے. تو یہ دیکھتے آئے ہمارے ساتھ. جیسا کہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ بہت سے دور دراز سے لوگ یہاں پہ آ کے سب سے پہلے حاضری لگاتے ہیں دربار اور شریعت پہ عمل کرنے والے ہیں, سننے والے ہیں. تو آپ نے ماشاءاللہ دین کو دینی لوگوں نے آگے آج دن تک عوام تک پہنچایا ہے. تو آج یہاں پہ عرس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اولیاء اللہ کے ولی, اللہ کے دوست, تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید فرقان حمید میں بھی ارشاد فرماتا ہے جو میرے دوست جو میرے ہو جاتے ہیں ان کو کوئی خوف نہیں ہے, کوئی ڈر نہیں ہے, اور جو میری راہ میں شہید ہو جائیں انہیں آپ نے مردہ بھی نہیں کہنا. یہ ہمیں قرآن کہہ رہا ہے. تو یہ اولیاء اللہ زندہ ہے. جیسے یہ ظاہری حیات میں شفقتیں اور عوام کے لیے, خلق خدا کے لیے شفقتیں اور محبتوں کے بازو پھیلائے ہوتے ہیں, ایسے ہی یہ جب پردہ کر جاتے ہیں تو ان کا عرس منانا, اور جس طرح آپ باہر دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ جمع غفیر ہے اور شاقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو یہاں سے شفقتیں مل رہی ہیں, رحمتیں, اور اللہ اور اس کے رسول کا ذکر ہو رہا ہے. تو یقیناً جہاں پر اولیاء اللہ کے مزارات ہیں اور جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو وہاں رب کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. تو یہاں پر بالکل آنا چاہیے اور اپنے ایمان کو زیادہ سے زیادہ آگے اس کی لذت بڑھانی چاہیے, کیونکہ بخاری شریف کے حدیث پاک ہے کہ جس کو ایمان کی لذت نصیب ہو جاتی ہے تو وہ پھر جس طرح واپس جو دودھ دویا جاتا ہے تو واپس وہ جانا ممکن نہیں ہے نا, تو ایسے ہی جس کو لذت مل جاتی ہے تو پھر یہ لذت میں کمی نہیں آتی, یہ بڑھتی ہی جاتی ہے. تو یہ ماشاءاللہ دربار عالیہ گنگول شریف کا جو فیضان ہے وہ تو آپ بھی دیکھ رہے ہیں پوری ورلڈ میں ماشاءاللہ, اور یہ بڑا ویل ناؤن اور فیمس پرسنالٹی ہیں قبلہ زندہ پیر علیہ الرحمہ. تو یہ انہی کے ہی خلیفہ ہیں. تو ماشاءاللہ آج ان کا سالانہ عرس ہے اور اس حوالہ سے ایک عظیم الشان روح پرور محفل پاک کا بھی اہتمام ہے. دنیا بھر سے لوگ ماشاءاللہ شرکت کر رہے ہیں اور آپ بھی ماشاءاللہ تشریف لائیں. جی آج ہمارا پہلا چکر ہے ناظرین. جیسا کہ ہم آپ کو بتائیں بظاہر یہاں پہ آنا بہت ہی آسان تھا لیکن آج دن تک نہیں آ سکے. لیکن اس کے بعد جب ہم نے آئے اور ہمیں پتہ چلا یہاں پہ آ کے عوام کے اندر وہ خلوص وہ جذبہ دیکھا تو لگتا ہے کہ واقعی دین کو سمجھنے والے لوگ, دین پہ عمل کرنے والے لوگ یہاں پہ موجود ہیں. آپ مجھے بتائیں آپ کا کہاں سے تعلق ہے؟ جی الحمدللہ دربار عالیہ گنگول شریف سے ہمارا تعلق ہے اور ایک پرانی نسبت ہے. ہمارے بزرگ بھی حضور زندہ پیر سرکار سے, آپ سے ان کی وابستگی تھی اور بحمدِ تعالیٰ اب ہم بھی دربار عالیہ گنگول شریف سے وابستہ ہیں. اور دربار عالیہ گنگول شریف یا اولیاء کرام جہاں جہاں بھی ہیں تو آپ اگر اس کو اسٹڈی کریں تو آپ دیکھیں گے کہ اولیاء کرام نے پوری دنیا میں جہاں بھی اللہ کے ولی ہیں انہوں نے یہی سبق دیا, اور حضور زندہ پیر صاحب کا بھی یہی سبق ہے کہ اپنے دل میں اللہ کا خوف رکھیں اور ذکر پاک کی کثرت کریں, درود پاک کی کثرت کریں, نماز کی پابندی کریں. اور حضور زندہ پیر صاحب فرماتے ہیں کہ بندے کی عزت حضور کی محبت میں ہے, اور جو شخص اللہ سے اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھتا ہے, اس کی اپنی بھی عزت ہے, اس کے علاقے کی بھی عزت ہے, اس کے لوگوں کی بھی عزت ہوتی ہے. جیسے کہ آپ ابھی دیکھ رہے ہیں خلیفہ صاحب کے مزار پر جو لوگ دور دور سے تشریف لا رہے ہیں اور یہاں پر اللہ کا ذکر ہو رہا ہے, تو یہ علاقے کی بھی عزت ہے, آپ جو اہل مزار ہیں ان کی بھی عزت ہے, ان کی آنے والی نسلوں کی بھی عزت ہے. تو حضور زندہ پیر صاحب نے بھی ہمیشہ یہی فرمایا ہے
کہ جس شخص نے بھی محبت حضور کی محبت حاصل کی، اللہ کی محبت حاصل کی، اس کو دونوں جہانوں کی عزت مل گئی، اور اسی میں عزت ہے۔ مسلمان کی عزت حضور کی محبت میں ہے، اور یہی ابھی بھی جو آئندہ جو وقت آ رہا ہے اس میں بھی، اور جو چل رہا ہے اس میں بھی یہی مشن ہے۔ حضور زندہ پیر صاحب کے جو صاحبزادے ہیں، نور نظر ہیں، پیر حبیب اللہ شاہ صاحب، آپ جہاں جہاں تشریف لے کے جاتے ہیں آپ نے یہی فرماتے ہیں کہ آپ اللہ کا ذکر کریں، نماز کی پابندی کریں، اور بحمدِ تعالیٰ ہم بھی اس پر گامزن ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم پر سب پر فضل فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولی کو حافظ قرآن ہے، ماشاءاللہ عالم ہے، اتنی کی طاقت عطا فرمائی، اتنی طاقت اللہ نے کسی کو نہیں عطا فرمائی۔ اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں باذن اللہ کے حکم سے، لیکن ولی آصف بن برخیہ نے آنکھ ٹمکنے کی دیر میں تخت کو لے کر آ گیا۔ اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے قال الذی عنده علم من الکتاب انا آتیکا بہ قبل ان یرتد طرفک، آنکھ ٹمکنے میں لے آتا ہوں۔ انہوں نے کہا کون ہے جو تخت لے کر آتا ہے؟ ان کو اللہ تبارک نے بادشاہی دی ہوئی تھی۔ اسی طریقے سے خیبر کا مقام اللہ کا قرآن موجود ہے، انا فتحنا لک فتحا مبین، ہم نے فتح مبین پہلے سے بتا دیا اللہ نے، اور اللہ کے نبی نے فرمان جاری کر دیا۔ ادھر سے پتہ چلتا ہے اللہ کا قرآن، میں کی دوسری آیت پڑھتا ہوں، اللہ فرمانے فاذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا، تم ہمارے چرچے کروں گا۔ تو فتح خیبر تمام صحابہ کرام زور لگا رہے ہیں، وہاں پر اللہ کی طرف خالد بن ولید وہاں ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص وہاں ہیں، حضرت عمر فاروق وہاں ہیں، حضرت ابوبکر صدیق وہاں ہیں، تب اور توڑ حملے کر رہے ہیں کہ لکموس فتح نہیں ہو رہا ہے۔ یہ ہے کرامت سب سے بڑی علی پاک کی، کہ اس لیے جب قلعے کو انہوں نے دروازے کو کھیڑا، وہاں پہ قلعے کو فتح کیا، قلعہ ہلایا اپنی جگہ سے، شہر کہتا ہے شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار۔ یہ ہے اللہ کی ان پر بہت بڑا انعام ہے۔ اللہ نے کہا جب ان کے پیروکار یہ ہمارے تک دین پہنچے تھے اولیاء کرام سے، پیر میں علی صاحب دیکھیں، داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ دیکھیں، 90,000 ملک و ہندوؤں کو کلمہ پڑھایا حضرت خواجہ اجمیری چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، تو ان کے پیروکار ہیں ہم، ان کے نقش قدم پہ اللہ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ساری زندگی انہوں نے اللہ اور اللہ کے رسول کے حکم کے تابع رہ کر زندگی بسر کی ہے، ہم بھی اللہ ان کے نقشے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہاں پہ دربار میں آنا عرس کرنا یہ غلط ہے، ہر کسی کا اپنا عقیدہ ہے، تو اس حوالے سے آپ ماشاءاللہ حفظ قرآن بھی ہیں، عالم بھی ہیں، تو یہ تھوڑا سا ناظرین کو بھی بتائیں اور ہمارے سننے والوں کو بھی یہ بات کلیئر کر دیں کہ قرآن کیا کہتا ہے۔ جی بہت شکریہ ماشاءاللہ۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ایچ جی نیوز آپ کی پوری ٹیم ماشاءاللہ ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں، بڑا دل خوش ہوا کہ ایسے ٹاپک پر آپ نے بات کی ہے، اور اس حوالے سے میں آپ کے توسل سے، آپ کے اس چینل کے توسل سے انتہائی مختصر اور سادہ لفظوں میں اپنا جو اہل سنت کا عقیدہ ہے وہ بھی میں چاہ رہا ہوں کہ آگے ایڈریس ہو جائے، لوگوں تک پہنچ جائے۔ تو اس میں پہلی بات، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ وہاں پر سجدے کیے جاتے ہیں یا صاحب مزار سے مانگا جاتا ہے، تو اس میں سادہ لفظوں میں جو ہمارا عقیدہ ہے، الحمدللہ زندہ پیر علیہ رحمہ آپ کا سالانہ عرس، وہاں لاکھوں لوگوں کو ماشاءاللہ اور پورا سال وقتاً فوقتاً ہزاروں میں عوام ماشاءاللہ تشریف لاتی رہتی ہے، تو ان کو اچھے انداز میں کھانا پیش کیا جاتا ہے، اور وہاں پر اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کثرت کے ساتھ کیا جاتا ہے۔ تو ہمارا عقیدہ یہی ہے کہ صاحب مزار جس طرح بھی ہم حاضر ہیں، اللہ ہی عطا فرماتا ہے ماشاءاللہ۔ ایچ جی نیوز کے حوالہ سے میرے تمام دیکھنے والے دوست یہ سن لیں کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ اللہ ہی عطا فرماتا ہے، لیکن اللہ اپنے پیاروں کے صدقے عطا فرماتا ہے۔ عقیدہ ہمارا وہی ہے کہ دینے والی ذات صرف رب کی ہے، لیکن رب بھی فرماتا ہے کہ آپ اچھے اعمال کا، بخاری شریف کے حدیث پاک ہے 3 شخص تھے کہ غار میں پھنس گئے، تو انہوں نے پھر اپنی نیکیوں کا ذکر کیا، یہ میرے مصطفیٰ کا فرمان ہے۔ تو ایک نے کہا میں امانت دار ہوں مولا، اس کے صدقے وہ وسیلہ پیش کیا، ایک نے کہا ماں باپ کا فرما بردار ہوں، ایک نے کہا مولا تیرا خوف میرے دل میں بڑا ہے۔ تو یہ وسیلے آپ اچھے اعمال کے بھی پیش کر سکتے ہیں، اور اللہ کے جو پیارے ہیں ان کا بھی وسیلہ پیش کر سکتے ہیں۔ تو ہم یہاں پر آ کر اللہ اور اس کے رسول کا ذکر کرتے ہیں، اور دینے والی فقط میرے رب کی ذات ہے، انہیں بھی اللہ نے عزتیں عطا فرمائیں اور یہ رب کے قرب میں چلے گئے ماشاءاللہ، تو اللہ انہی کے صدقے ہمیں عطا فرماتا ہے۔ اور ہاں، یہاں پر سجدہ کرنا یہ کوئی ہمارا اس ٹاپک کے حوالہ سے بالکل یہ حرام ہے،
सजदा की नीयत नहीं है। हाँ, कुछ अहले मोहब्बत अगर अक़ीदत में मोहब्बत में सर झुका लेते हैं, बोसा लेते हैं, तो उनकी अक़ीदत को मद्देनज़र रखना चाहिए, जबकि उनका ये अक़ीदा या ये नज़रिया नहीं होता कि मैं इबादत की नीयत से सजदा कर रहा हूँ, वो ताज़ीम की नीयत से झुकते हैं तो सिर्फ रब्बे कायनात के सामने। जी जी बिल्कुल, माशाल्लाह बहुत प्यारी आपने बात की। और बिल्कुल झुकना भी और इबादत के लायक भी फ़कत मेरे रब की ज़ात है। माशाल्लाह बड़ा दिल खुश हुआ आप लोग तशरीफ़ लाए हैं, और इसी तरह दीन के हवाला से कहीं भी आपको मतलब मौका मिले तो ये चीज़ें आपके लिए भी सदका जारिया बनेंगी, क्योंकि आपके तवस्सुल से आज सोशल मीडिया का दौर है, तो आपका 1 मिनट का भी अगर कोई मैसेज किसी आशिक मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच गया और उसकी किस्मत बदल गई तो उसका अक़ीदा बच जाएगा। तो ये माशाल्लाह आपके लिए भी खैर है माशाल्लाह। नाज़रीन, मेन चीज़ होती है निस्बत की, तो निस्बत को मद्देनज़र रखना चाहिए, किसी पे तनकीद नहीं करनी चाहिए, हक़ाइक़ को देख के बात करनी चाहिए। आज का हमारा यहाँ पे आना, आज यहाँ पे अवाम से जानना, और यहाँ पे जो भी अवाम आई हुई है ख़ास तौर पे दीन इस्लाम पे चलने वाले, इस्लाम को समझने वाले, उनसे बात की। नाज़रीन, बहुत सी ऐसी बातें हैं जो हमसे रह भी गई होंगी, लेकिन हमारी कोशिश ये थी कि एक पॉजिटिव मैसेज फैलाएं। और इस टाइम मौजूदा पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, आज कुरान मजीद को हलफ के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, तो ये भी एक गलत बात है। हमारे पाकिस्तान में एक रवायत चल गई है, उसको भी ख़त्म होना चाहिए। और जिस तरह के उर्स पे लोग आके, तो ये सजदे की जो बात है अल्लामा साहब ने कही है, वो भी चीज़ क्लियर की कि यहाँ पे वो चीज़ नहीं है। असल ये है अक़ीदत की बात की है, अहले सुन्नत वल जमात का जो अक़ीदा है वो बताया, और जो मांगना है रब से मांगना है, अता भी रब करेगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है, उसके बाद औलिया से को एक अलहदा से यहाँ पे एक रुतबा है, औलिया का एक मकाम है अल्लाह पाक के पास। शाहिद अख्तर अवान को दें इजाज़त, अल्लाह ने के पास।